أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. بات کرنے والے ہیں جمعۃ المبارک کے محبت کے بہت ہی خاص وظیفہ کے متعلق. ہر قسم کے جائز رشتے میں محبت پیدا کرنے کے لیے یہ وظیفہ 100% افیکٹو آزمودہ ہے. جس انسان کے لیے بھی آپ کریں گے، انشاءاللہ تعالی وہ انسان فوری طور پر آپ کی طرف توجہ کرے گا، اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہو جائے گی. اگر وہ انسان آپ سے نفرت بھی کرتا ہوا، اس کی نفرت محبت میں بدل جائے گی. جو لوگ چینل پر نئے ہیں، کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. جمعۃ المبارک کے دن وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین ان کو کامیابی عطا فرمائے. جو لوگ چینل کے سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز تمنائیں پوری فرمائے، تمام جائز حاجات پوری فرمائے. اللہ پاک تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے. بہت ہی سمپل سا، آسان سا وظیفہ ہے. جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی ٹائم باوضو ہو کر آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے. انشاءاللہ تعالی ہر قسم کے جائز رشتے میں بہت ہی مفید ہے. آپ نے کرنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں. ایک بار آیت الکرسی پڑھیں، اس کے بعد ایک بار سورہ رحمان پوری پڑھنی ہے، اس کے بعد 51 بار 51 ٹائم یا جوادو یا جوادو یا جوادو کا ورد کرنا ہے. 51 بار یا ودودو یا ودودو یا ودودو کا ورد کرنا ہے. اس کے بعد ایک بار سورہ الفاتحہ پڑھیں، آخر میں پھر ایک بار آیت الکرسی پڑھیں، اول آخر میں 3-3 بار درود پاک پڑھ لیں. جس انسان کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اس کے نام کے ساتھ یہ دعا مانگے کہ فلاں جو انسان ہے، اس کے دل میں میری جائز محبت پیدا ہو جائے، جائز توجہ پیدا ہو جائے. میاں بیوی کے درمیان معاملات خراب رہتے ہیں تو پانی پر دم کر کے دونوں پی لیں، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کی لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں گے. یہ وظیفہ ہر حاجت کے لیے کیا جا سکتا ہے. اگر آپ کے دل میں کوئی حاجت ہے تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین قبول فرمائے گا. اللہ پاک تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے. آمین یا رب العالمین.